السلام علیکم دوستوں، میں ہوں نوید احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں برڈز ہیلتھ کیئر اینڈ بریڈنگ۔ آج کی اس ویڈیو میں فرینڈز آپ دوستوں سے جو بات شیئر کرنی ہے وہ ہے بجیز کے موشنز کے اوپر، کیونکہ میرے بہت سارے دوست ایسے ہیں جنہوں نے بجیز رکھے ہوئے ہیں اور انہیں اپنے برڈز کا ٹریٹمنٹ کرنے میں کافی مشکل پیش آتی ہے، کیونکہ انہیں برڈز کے بارے میں زیادہ پتہ نہیں ہوتا اور نہ ہی ان کی مختلف بیماریوں کے بارے میں کہ ان کا ٹریٹمنٹ کیسے کیا جائے۔ تو فرینڈز، جیسے ہی گرمیاں آتی ہیں تو آپ کے بجیز کو جو سب سے زیادہ بیماری لگتی ہے وہ موشن کی ہی ہے، کیونکہ اس میں برڈ جو ہے وہ بہت شوق سے پھر کھاتا نہیں، مرجھا کے بیٹھا رہتا ہے اور اس میں پانی کی کمی بھی ہو جاتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ اور اس کی کئی بری حالت ہو جاتی ہے۔ تو اسی ویڈیو میں آپ دوستوں کو میں یہی ساری باتیں بتانے کی کوشش کروں گا اور آپ دوستوں کو یہ بھی بتاؤں گا کہ یہ کیسے موشن کو اس کا ٹریٹمنٹ کیسے کیا جائے، اور ساتھ ہی ساتھ اس ویڈیو میں آپ کو اس کی وینٹ والی جگہ کو ٹرم کرنے کا طریقہ بھی بتاؤں گا۔ میں امید کرتا ہوں فرینڈ آپ کو یہ ویڈیو کافی پسند آئے گی۔ اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے میرے چینل کو کر لیجئے سبسکرائب، کیونکہ میں آپ دوستوں کے لیے لاتا ہوں ایسے ہی مزے کی ویڈیوز۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ یہ ہے فرینڈز ریڈ آئیز ایگزیبیشن کا میل، اور یہ ابھی پٹھا ہے اور اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ موشن کی وجہ سے اس کی جو ہے وہ کیسی حالت ہو گئی ہے۔ اگر آپ کے بھی کسی بجیز کے پیس کو موشن لگ گئے ہیں تو آپ کو پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں۔ آپ جو ہے وہ میرے بتائے ہوئے طریقے کے اوپر عمل کریں تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کے بجیز جو ہیں وہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ تو سب سے پہلے میں آپ دوستوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جب بھی آپ کے کسی بھی بجیز کے پیس کو ایسی حالت اس کی ہو جائے اس کی موشن کی وجہ سے، تو آپ کو اس برڈ کو الگ کر لیں، کیونکہ آپ نے اگر کالونی میں چھوڑا ہوا ہے تو سارے برڈز کا آپ ٹریٹمنٹ نہیں کر سکتے، کیونکہ اگر آپ اسے دوائی ڈالیں گے تو وہ سارے برڈ ہی پئیں گے۔ تو فضول میں کسی برڈ کو جو ہے وہ میڈیسن نہیں دینی چاہیے۔ تو سب سے پہلے ایسے برڈ کو پکڑ کے آپ نے اس کی ٹرمنگ کرنی ہے تاکہ اس کی وینٹ والی جگہ جو ہے وہ کلیئر ہو جائے، اور ایسے برڈ کو جو ہے وہ بیٹ کرنے میں بہت ہی زیادہ مشکل پیش آتی ہے۔ ابھی آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ یہ اس کی وینٹ جو ہے وہ بالکل بند ہو گئی ہے، اور اگر آپ بر وقت اس کا ٹریٹمنٹ نہیں کریں گے یا اس کو پکڑ کے اس کی ٹرمنگ نہیں کریں گے تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ برڈ جو ہے وہ کتنی جلدی ایکسپائر ہو جائے گا، کیونکہ وہ بیٹ نہ کرنے کی وجہ سے اس کے اندر جو ہے وہ انفیکشن ہو جائے گا، جس کی وجہ سے برڈ جو ہے وہ بہت ہی جلد مر جائے گا۔ تو آپ کو چاہیے، ابھی آپ کو میں دکھانے کی کوشش کرتا ہوں، یہ آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ اس کی وینٹ جو ہے وہ بالکل بند ہو گئی ہے، یہ بیٹ اس کی جو ہے وہ پروں کے ساتھ چپک گئی ہے۔ تو سب سے پہلے پکڑ کے آپ نے ایسے برڈز کو جو ہے اس کی ٹرمنگ کرنی ہے۔ ٹرمنگ کرنا بہت ہی آسان ہے، آپ کے پاس ایک عدد کینچی ہونی چاہیے، اور برڈ کو جب ہی آپ نے پکڑنا ہے تو تھوڑا ایسے نیچے کریں گے تو یہ پھر پاؤں اوپر نہیں اٹھائے گا، لیکن میں ابھی آپ کے سامنے ہی ٹرمنگ کروں گا، کیونکہ میں اسے اگر نیچے ایسے کروں گا تو یہ پھر آپ دوستوں کو نظر نہیں آئے گا۔ اگر میرے ساتھ کوئی السلام علیکم دوستوں، میں ہوں نوید احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں برڈز ہیلتھ کیئر اینڈ بریڈنگ۔ آج کی اس ویڈیو میں فرینڈز آپ دوستوں سے جو بات شیئر کرنی ہے وہ ہے بجیز کے موشنز کے اوپر، کیونکہ میرے بہت سارے دوست ایسے ہیں جنہوں نے بجیز رکھے ہوئے ہیں اور انہیں اپنے برڈز کا ٹریٹمنٹ کرنے میں کافی مشکل پیش آتی ہے، کیونکہ انہیں برڈز کے بارے میں زیادہ پتہ نہیں ہوتا اور نہ ہی ان کی مختلف بیماریوں کے بارے میں کہ ان کا ٹریٹمنٹ کیسے کیا جائے۔ تو فرینڈز، جیسے ہی گرمیاں آتی ہیں تو آپ کے بجیز کو جو سب سے زیادہ بیماری لگتی ہے وہ موشن کی ہی ہے، کیونکہ اس میں برڈ جو ہے وہ بہت شوق سے پھر کھاتا نہیں، مرجھا کے بیٹھا رہتا ہے اور اس میں پانی کی کمی بھی ہو جاتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ اور اس کی کئی بری حالت ہو جاتی ہے۔ تو اسی ویڈیو میں آپ دوستوں کو میں یہی ساری باتیں بتانے کی کوشش کروں گا اور آپ دوستوں کو یہ بھی بتاؤں گا کہ یہ کیسے موشن کو اس کا ٹریٹمنٹ کیسے کیا جائے، اور ساتھ ہی ساتھ اس ویڈیو میں آپ کو اس کی وینٹ والی جگہ کو ٹرم کرنے کا طریقہ بھی بتاؤں گا۔ میں امید کرتا ہوں فرینڈ آپ کو یہ ویڈیو کافی پسند آئے گی۔ اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے میرے چینل کو کر لیجئے سبسکرائب، کیونکہ میں آپ دوستوں کے لیے لاتا ہوں ایسے ہی مزے کی ویڈیوز۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ السلام علیکم دوستوں، میں ہوں نوید احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں برڈز ہیلتھ کیئر اینڈ بریڈنگ۔ آج کی اس ویڈیو میں فرینڈز آپ دوستوں سے جو بات شیئر کرنی ہے وہ ہے بجیز۔ السلام علیکم دوستوں، میں ہوں نوید احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں برڈز ہیلتھ کیئر اینڈ بریڈنگ۔ آج کی اس ویڈیو میں فرینڈز آپ دوستوں سے جو بات شیئر کرنی ہے وہ ہے بجیز کے موشنز کے اوپر، کیونکہ میرے بہت سارے دوست ایسے ہیں جنہوں نے بجیز رکھے ہوئے ہیں اور انہیں اپنے برڈز کا ٹریٹمنٹ کرنے میں کافی مشکل پیش آتی ہے، کیونکہ انہیں برڈز کے بارے میں زیادہ پتہ نہیں ہوتا اور نہ ہی ان کی مختلف بیماریوں کے بارے میں کہ ان کا ٹریٹمنٹ کیسے کیا جائے۔ تو فرینڈز، جیسے ہی گرمیاں آتی ہیں تو آپ کے بجیز کو جو سب سے زیادہ
السلام علیکم دوستوں، میں ہوں نوید احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں برڈز ہیلتھ کیئر اینڈ بریڈنگ۔ آج کی اس ویڈیو میں فرینڈز آپ دوستوں سے جو بات شیئر کرنی ہے وہ ہے بجیز کے موشنز کے اوپر، کیونکہ میرے بہت سارے دوست ایسے ہیں جنہوں نے بجیز رکھے ہوئے ہیں اور انہیں اپنے برڈز کا ٹریٹمنٹ کرنے میں کافی مشکل پیش آتی ہے، کیونکہ انہیں برڈز کے بارے میں زیادہ پتہ نہیں ہوتا اور نہ ہی ان کی مختلف بیماریوں کے بارے میں کہ ان کا ٹریٹمنٹ کیسے کیا جائے۔ تو فرینڈز، جیسے ہی گرمیاں آتی ہیں تو آپ کے بجیز کو جو سب سے زیادہ بیماری لگتی ہے وہ موشن کی ہی ہے، کیونکہ اس میں برڈ جو ہے وہ بہت شوق سے پھر کھاتا نہیں، مرجھا کے بیٹھا رہتا ہے اور اس میں پانی کی کمی بھی ہو جاتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ اور اس کی کئی بری حالت ہو جاتی ہے۔ تو اسی ویڈیو میں آپ دوستوں کو میں یہی ساری باتیں بتانے کی کوشش کروں گا اور آپ دوستوں کو یہ بھی بتاؤں گا کہ یہ کیسے موشن کو اس کا ٹریٹمنٹ کیسے کیا جائے، اور ساتھ ہی ساتھ اس ویڈیو میں آپ کو اس کی وینٹ والی جگہ کو ٹرم کرنے کا طریقہ بھی بتاؤں گا۔ میں امید کرتا ہوں فرینڈ آپ کو یہ ویڈیو کافی پسند آئے گی۔ اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے میرے چینل کو کر لیجئے سبسکرائب، کیونکہ میں آپ دوستوں کے لیے لاتا ہوں ایسے ہی مزے کی ویڈیوز۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ یہ ہے فرینڈز ریڈ آئیز ایگزیبیشن کا میل، اور یہ ابھی پٹھا ہے اور اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ موشن کی وجہ سے اس کی جو ہے وہ کیسی حالت ہو گئی ہے۔ اگر آپ کے بھی کسی بجیز کے پیس کو موشن لگ گئے ہیں تو آپ کو پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں۔ آپ جو ہے وہ میرے بتائے ہوئے طریقے کے اوپر عمل کریں تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کے بجیز جو ہیں وہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ تو سب سے پہلے میں آپ دوستوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جب بھی آپ کے کسی بھی بجیز کے پیس کو ایسی حالت اس کی ہو جائے اس کی موشن کی وجہ سے، تو آپ کو اس برڈ کو الگ کر لیں، کیونکہ آپ نے اگر کلونی میں چھوڑا ہوا ہے تو سارے برڈز کا آپ ٹریٹمنٹ نہیں کر سکتے، کیونکہ اگر آپ اسے دوائی ڈالیں گے تو وہ سارے برڈ ہی پئیں گے۔ تو فضول میں کسی برڈ کو جو ہے وہ میڈیسن نہیں دینی چاہیے۔ تو سب سے پہلے ایسے برڈ کو پکڑ کے آپ نے اس کی ٹرمنگ کرنی ہے تاکہ اس کی وینٹ والی جگہ جو ہے وہ کلیئر ہو جائے، اور ایسے برڈ کو جو ہے وہ بیٹ کرنے میں بہت ہی زیادہ مشکل پیش آتی ہے۔ ابھی آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ یہ اس کی وینٹ جو ہے وہ بالکل بند ہو گئی ہے، اور اگر آپ بر وقت اس کا ٹریٹمنٹ نہیں کریں گے یا اس کو پکڑ کے اس کی ٹرمنگ نہیں کریں گے تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ برڈ جو ہے وہ کتنی جلدی ایکسپائر ہو جائے گا، کیونکہ وہ بیٹ نہ کرنے کی وجہ سے اس کے اندر جو ہے وہ انفیکشن ہو جائے گا، جس کی وجہ سے برڈ جو ہے وہ بہت ہی جلد مر جائے گا۔ تو آپ کو چاہیے، ابھی آپ کو میں دکھانے کی کوشش کرتا ہوں، یہ آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ اس کی وینٹ جو ہے وہ بالکل بند ہو گئی ہے، یہ بیٹ اس کی جو ہے وہ پروں کے ساتھ چپک گئی ہے۔ تو سب سے پہلے پکڑ کے آپ نے ایسے برڈز کو جو ہے اس کی ٹرمنگ کرنی ہے۔ ٹرمنگ کرنا بہت ہی آسان ہے، آپ کے پاس ایک عدد کینچی ہونی چاہیے، اور برڈ کو جب ہی آپ نے پکڑنا ہے تو تھوڑا ایسے نیچے کریں گے تو یہ پھر پاؤں اوپر نہیں اٹھائے گا، لیکن میں ابھی آپ کے سامنے ہی ٹرمنگ کروں گا، کیونکہ میں اسے اگر نیچے ایسے کروں گا تو یہ پھر آپ دوستوں کو نظر نہیں آئے گا۔ اگر میرے ساتھ کوئی اور دوست ہوتا ویڈیو بنانے کے لیے تو پھر جو ہے وہ میں آپ دوستوں کو طریقہ مکمل طور پہ سمجھا پاتا، لیکن ابھی بھی آپ دوستوں کو میں بتانے کی کوشش کرتا ہوں کہ جب بھی آپ نے کوئی بھی برڈ پکڑنا ہے تو اس کو تھوڑا سا اس کا سر نیچے کر لیں، پھر اس کی ٹرمنگ کریں، پھر وہ پاؤں وہ آگے نہیں لے کے آئے گا۔ لیکن میں اس کی ٹرمنگ جو ہے وہ ایسے ہی کروں گا۔ زور زبردستی آپ نے نہیں کرنی اور نہ ہی اس کی وینٹ کو کاٹنا ہے۔ یہ نہ ہو کہ آپ کا دھیان کہیں اور ہو اور آپ اس کی وینٹ ہی کاٹ دیں یا اس کی کوئی انگلی ڈیمیج کر دیں۔ اور سب سے ضروری بات کہ جب بھی مچھر کا سیزن ہو تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ بال بہت ہی زیادہ نہ اتاریں، کیونکہ جیسے ہی مچھر کا سیزن آتا ہے اگر آپ بال بہت زیادہ اتار دیتے ہیں تو اس کا آپ کو یہ نقصان ہوتا ہے کہ مچھر پھر وہاں پہ بیٹھتے ہیں، کاٹتے ہیں، برڈ کو جو ہے زیادہ مسئلہ ہو جاتا ہے، دانے بن جاتے ہیں وینٹ والی جگہ پہ، اور وہ پھر اور زیادہ پریشانی کا ہو جاتی ہے برڈ کو۔ تو آپ کو یہ پہلی بات تو یہ ہے کہ پہلے دن ہی آپ کو اس کا جو ہے پتہ چل جائے گا کہ اس کا بہت ہی زیادہ آپ کے برڈ کو فائدہ ہوا ہے۔ اگر آپ اس کا کورس کرائیں گے 3 سے 5 دن کا آپ نے اپنے برڈ کو کورس کروانا ہے، تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کا بجیز جو ہے اس کو اگر کسی طرح کا کوئی بھی انفیکشن ہوگا تو وہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ میں امید کرتا ہوں فرینڈ آپ کو یہ ویڈیو کافی پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیوز پسند آئیں تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے
اس کے ساتھ ہی مجھے فرینڈز اجازت دیجیے، پھر ملیں گے کسی نئے ویڈیو، نئے ٹاپک، نئے ایپیسوڈ کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.